ویڈیو کے ٹائم اتنے پراٹھے پکا کے لے کر آئے، ایک اور لے کر آ، پراٹھا لے کر آ، ہاں اب ہم آئے ہیں آج اپنے بچوں کے ساتھ جو ہے نا پراٹھے کھانے کے لیے، انڈا آملیٹ شروع تو بسم اللہ کرو، چائے پی دو نا، اب ٹرے کٹ میں لے چائے جا، ہم اپنے بچوں کے ساتھ ناشتہ کرنے آئے ہیں، اب میں ویڈیو بھر رہا ہوں تو پھر بعد میں ناشتہ کروں گا، ساتھ چال آ بجوائے، ہاں بند کر یار، آواز پہنچے یار، آواز اچھی آ رہا ہے، کتنا کا خبر نہ ہے، سارے مطلب بس یوٹیوب چینل، میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، کمنٹ دیں اور شیئر کریں، رقیب ہے، سعد ہے، دیان ہے، سعد چالا ٹھیک بابا، دیان چالا، رقیب چالا، ہلو پتر، کھاؤ نا مانی کھاؤ نا، ناشتہ کھاؤ گے نا، ادھ ناشتہ کندے ہو جا، نثارے میں دبا سے یوٹیوب چینل، میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، کمنٹ دیں اور شیئر کریں، اکرم بھائی کیا حال ہے؟ اکرم بھائی آپ اپنا بل لیں، ٹھیک ہے، یہ اکرم بھائی ہے، اکرم بھائی قائدے میں ہوٹل ہے نا، اچھا مونی بازار میں، یہ مسٹر اکرم ہمارا اچھا دوست بھی ہے، پڑوسی بھی ہے، دوست بھی ہے، اللہ حافظ، آپ اپنا اور اپنے بچوں کا خیال رکھنا، اللہ حافظ۔